آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ حکومت پاکستان کے اعلان کے مطابق آج دن 12 بجے مین نیشنل ہائی وے دھابی جی بلاک رہا۔ ایس ایچ او دھابی جی ممتاز بروہی، المہران سوشل ویلفیئر کے صدر محمد سلیمان بلوچ، پاکستان تحریک انصاف کے مٹھا خان بلوچ، انجمن تاجران کمیٹی کے صدر داؤد شاہ خان اور ٹھیکیدار بشیر راجپوت و دیگر نے قومی اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے کشمیر پر جاری مظالم اور غاصبانہ قبضے کے خلاف بھارت دہشت گرد اور گجرات کے قصائی مودی سرکار کے خلاف نعرے بازی کی۔ دوسری جانب دھابی جی میں جمعۃ المبارک کے اجتماع کے بعد تحریک لبیک پاکستان کے مقامی رہنماؤں مولانا ارشد نعیمی، مولانا عامر مدنی، فیصل رضوی، یاسر کونین انصاری نے ایک بڑی یکجہتی کشمیر ریلی نکالی۔ ریلی کے شرکا نے پاک فوج زندہ باد، کشمیر بن کر رہے گا پاکستان کے نعرے بھی لگائے۔ اس موقع پر مقررین نے اپنے خطاب میں مودی سرکار کو للکارتے ہوئے کہا کہ بھارت اپنے وزیر اعظم مودی کی دہشت گردانہ پالیسیوں کے بنا پر تنہا ہو کر رہ گیا ہے۔ بھارتی عوام اس گجرات کے قصائی مودی کو رد کرے اور انسانیت بچائے۔ ریلی شرکا نعرہ پاکستان، جیے پاکستان اور پاک فوج زندہ باد اور کشمیر بن کر رہے گا پاکستان کے نعرے لگاتے رہے۔ یہ جو اس کے ذریعے سے ہم پوری دنیا کو میسج دینا چاہتے ہیں کہ الحمدللہ کشمیر ہمارا پاکستان کا ایک حصہ ہے، ٹکڑا ہے، شہر۔ امین فاروقی، روشن پاکستان نیوز، ٹھٹا سندھ۔